أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان والو اگر تم کہنا مانو گے کسی فرقے کا ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی ہے تو وہ لوگ تم کو تمہارے ایمان پیچھے کافر بنا دیں گے اور تم کفر کیسے کر سکتے ہو حالانکہ تم کو اللہ تعالیٰ کے احکام پڑھ کر سنائے جاتے ہیں اور تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں اور جو شخص اللہ تعالیٰ کو مضبوط پکڑتا ہے تو ضرور راہ راست کی ہدایت کیا جاتا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرا کرو ڈرنے کا حق اور بجوز اسلام اے ایمان والو اللہ سے ڈرا کرو ڈرنے کا حق اور بجوز اسلام کے اور کسی حالت پر جان مت دینا سورہ آل عمران کی تین آیات 100, 101 اور 102 نمبر کی پڑھی گئی آپ کے سامنے اس سے پہلے کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کی ملامت اور اس کو تنبیہ کی تھی اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس بات پر تنبیہ کی کہ دیکھو تم لوگ اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کفار و مشرکین سے تعلقات قائم مت کرنا اور اگر تم نے ایسا کیا کہ ان کے ساتھ تعلقات قائم کیے ان کے ساتھ تم نے روابط رکھے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ رفتہ رفتہ وہ تم کو کفر کی طرف لے آئے اور ایمان کی روشنی سے نکال کر کے تم کو کفر کی تاریکی میں لے کر کے آ جائیں قرآن کے اندر بے شمار جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس بات پر تنبیہ کی ہے کہ یہود و نصارہ کفار و مشرکین سے تعلقات مت رکھو یہ اس قدر شریر قوم ہے ظالم قوم ہے حاسد قوم ہے کہ دن رات یہ اس فکر میں اور اس کوشش میں یہ لوگ لگے رہتے ہیں کہ مسلمانوں کو کسی بھی صورت میں دین سے اسلام سے پھرا دیا جائے دین اور اسلام سے محروم کر دیا جائے یہ خود تو ایمان نہیں لاتے یہ خود تو ضلالت و گمراہی کی وادیوں میں بھٹکتے رہتے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کوشش کرتے کہ ہمارے ساتھ یہ مسلمان بھی ایمان کی دولت سے نور ایمان سے یہ لوگ بھی محروم ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ نے سختی کے ساتھ دو آیات کریمہ یعنی 100 اور 102 نمبر کی آیات اللہ تعالیٰ نے سختی کے ساتھ منع کیا کہ تم لوگ ان کے ساتھ تعلقات جری تعلقات قلبی تعلقات مت رکھو اپنا راز اپنا بھید ان کو مت دو اور ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ مت کرو تمہارے درمیان نبی موجود تھے نبی کی موجودگی میں ان لوگوں نے تم کو تمہارے درمیان اشتعال اور غصہ دلا کر کے اوس اور خزرت دو قبیلوں کے درمیان دشمنی کرا کر کے لڑائی لگانے کی کوشش کی یہاں تک کہ نوبت آ گئی کہ تم لوگ تلوار نکال کر کے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے تاریخ طے ہو گئی جگہ طے ہو گئی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے تم لوگوں کا وہ اشتعال وہ غصہ ختم ہو گیا اور تم لوگ شیر و شکر کے ساتھ پھر سے زندگی گزارنے لگے اس کے بعد جو تیسری آیت پڑھی گئی ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا الحق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون کہ اللہ سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اور تم لوگ مت مرنا مگر اسلام کی حالت میں دیکھیے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کے بارے میں بیان کیا تقویٰ کس کو کہتے ہیں تقویٰ کہتے ہیں ڈر ڈر کر بچ بچ کر جینے کو تقویٰ کہتے ہیں ڈر ڈر کر بچ بچ کر جینے کو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اے عبید بن کعب یہ بتاؤ تقویٰ کی تعریف کیا ہے تقویٰ کا ڈیفینیشن کیا ہے تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا امیر المومنین تقویٰ کہتے ہیں بچ بچ کر ڈر ڈر کر جینے کو تقویٰ کس کو کہتے ہیں ڈر ڈر کر بچ بچ کر جینے کو مثال دے کر کے کہا کہ امیر المومنین کبھی آپ ایسے راستے سے گزرے جن راستوں میں جھاڑ ہو کانٹے ہوں دونوں طرف ایسے راستوں سے گزر ہوا کیا کبھی کہ دونوں جانب کانٹے ہو اور راستہ ٹھیک نہ ہو ٹیڑا میڑا ہو اور درخت ہو جھاڑ لگے ہوں اور وہ کانٹے دار جھاڑ ہو تو آپ ایسے موقعوں پر کیا کرتے ہیں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہم ایسے موقعوں پر بچ بچ کر اپنے دامن کو کپڑوں کو بچا بچا کر کے احتیاط سے اس راستے سے گزرتے
تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, امیر المومنین اسی کو کہتے تقویٰ, بچ بچ کر احتیاط کے ساتھ اللہ کی ناراضگی کا خیال کر کے, اللہ کی رضا مندی کا خیال کر کے, کن چیزوں سے, کن کاموں سے, کن اعمال سے اللہ کی اللہ ناراض ہوتا وہ اس سے بچ جانا, کن کاموں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ان کاموں کو کرنا, یہ ہے تقویٰ. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقویٰ کی تعریف کی, کس کو کہتے تقویٰ, اللہ کی اطاعت کی جائے اور اس کی نافرمانی نہ کی جائے اور اسے یاد رکھا جائے, اسے بھولا نہ جائے, یہ ہے تقویٰ. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہ تعریف کی. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ تقویٰ کہتے ہیں اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا کہ جہاد کرنے کا حق ہے. جہاد تو ایک ہوتا تلوار سے, ایک ہے جہاد نفس کے خلاف جہاد کرنا. اس زمانے میں تلوار سے جہاد تو ہے ہی نہیں, ظاہر بات ہے جب تلوار سے جہاد نہیں ہے تو نفس سے جہاد کرنا بھی ایک کہ نفس سے مقابلہ کرنا, نفس کی مخالفت کرنا, یہ بھی جہاد ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کافروں سے مقابلہ کرنا, ان کو قتل کرنا اور ان کو جہاد میں مارنا, یہ تو جہاد اصغر ہے یعنی چھوٹا جہاد. اور نفس سے مقابلہ کرنا, نفس کی مخالفت کرنا, نفس کے خلاف کام کرنا, یہ جہاد اکبر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اللہ کے راہ میں جہاد کرو جیسا کہ جہاد کا حق ہے, اور اللہ کے بارے میں کسی ملامت کرنے والوں کی ملامت سے مت ڈرو اور انصاف کے ساتھ اللہ کے لیے کھڑے ہوں. اگر اپنے خلاف ہوں یعنی اپنے نفس کے خلاف بھی انصاف کا تقاضا ہے تو اپنے خلاف بھی انصاف کرو, ماں باپ کے خلاف اگر وہ انصاف ہے تو ماں باپ کے خلاف بھی انصاف کرو. اسی طریقے سے کسی ملامت کرنے والوں کی ملامت کی پرواہ مت کرو. مثال کے طور پر موجودہ زمانے میں کافر لوگ, مشرکین لوگ, یہود و نصارہ لوگ مسلمانوں کو تانا دیتے, داڑھی کا تانا, نماز کا تانا, ٹوپی کا تانا, یہ تانا دیتے اور کہتے دیکھو مسلمانوں کے یہاں یہ شدت ہے, یہ کام ہے, عورتوں کو دیکھو انہوں نے جو ہے پردے کے اندر رکھا ہوا ہے, عورتوں کو بازاروں میں گھومنے نہیں دیتے, عورتوں کو مردوں کے ساتھ کام کرنے نہیں دیتے. یہ دقیہ نوصیت کا تانا دیتے, مسلمانوں کو دقیہ نوصیت کا تانا دیتے, پرانے زمانے کے خیانات کا تانا دیتے. تو اس سے ڈرنا نہیں ہے. ملامت اگر کوئی کرے مسلمانوں کی داڑھی پر, مسلمانوں کی نماز پر, مسلمانوں کے روزوں پر, مسلمانوں کے حج پر, مسلمانوں کے زکوٰۃ پر, تو اس سے ڈرنا نہیں, گھبرانا نہیں. جو کام اللہ کا حکم ہے وہ کام کرنا, چاہے کوئی بھی کچھ بھی سمجھے. اتنی بڑی داڑھی ہے رے, اتنی بڑی داڑھی تم نے رکھی ہوئی ہے, رکھے گے بھائی, شریعت کا حکم ہے. ٹوپی تم نے پہن رکھی, ہاں پہنیں گے بھائی, یہ شریعت کا حکم ہے. تو اللہ کے معاملے میں کسی کی ملامت, کسی کے تانے سے اپنے کو ڈرنا نہیں, بلکہ اس کام کو اور شدت کے ساتھ کرنا ہے. اور انصاف کا جو تقاضا ہو, چاہے وہ اپنے خلاف انصاف جا رہا ہو, چاہے وہ جو ہے اپنے ماں باپ کے خلاف جا رہا ہو, انصاف کا جو تقاضا ہو انصاف کے مطابق انصاف کرنا, جب ضرورت پڑے انصاف کے مطابق انصاف کرنا ہے. اچھا ایک بات کہہ کر کے بات کو ختم کرتا ہوں. تقوی کے درجات ہیں, تقوی کے کئی درجات ہیں, ان میں سے ایک درجہ تو یہ ہے کہ آدمی کفر سے, شرک سے, نفاق سے بچ جائے. کفر و شرک سے بچنا یہ تقوی کا ایک ادنا درجہ ہے. اس کے بعد دوسرا درجہ کیا ہے, جو مطلوب اور شریعت کے اندر محبوب ہے, شریعت کے اندر محبوب ہے, مطلوب ہے, اور یہی تقوی, اسی تقوی کا تقاضا کیا جاتا ہے. کیا؟ اللہ اور اس کے ناراضگی والے کاموں سے بچنا, اللہ اور اس کے ناراضگی والوں سے والے کاموں سے بچنا, اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضامندی کے جتنے بھی کام ہیں, جتنے بھی اعمال ہیں, ان تمام اعمال کو کرنا, یہی تقویٰ کا اعلیٰ جو ہے مطلوب اور محبوب درجہ ہے. اور تیسرا درجہ جو سب سے بڑا اعلیٰ درجہ, سب سے بڑا جو تقویٰ کا اعلیٰ درجہ ہے, وہ انبیاء کرام کا تقویٰ ہے. اور انبیاء کرام کے بعد اولیاء کاملین کا درجہ ہے. جو انبیاء کرام کا تقویٰ ہے وہ ہمارا آپ کا تقویٰ نہیں ہو سکتا. سب سے بڑا اعلیٰ درجہ انبیاء کرام کا تقویٰ ہوتا, اور اس کے نائبین کا, ان کے جانشین کا تقویٰ ہوتا. یہ سب سے اعلیٰ درجے کا تقویٰ ہے. جو نبی ہوتے ان کا سب سے بڑا اعلیٰ درجے کا تقویٰ ہوتا, اور اس کے نائبین اور اس کے جانشین, جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقویٰ سب سے بڑا اعلیٰ تقویٰ, اور اس کے نائبین اور جانشین کون ہیں؟ حضرات خلفائے راشدین, تمام صحابہ کرام. جو نبی سے زیادہ جتنا قریب تعلق ہوگا
utna hi zyada uska taqwa bhi bada hoga. Abu Bakr Siddiq رضی اللہ تعالی عنہ کا تقوی دیکھیے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا تقوی دیکھیے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا تقوی دیکھیے, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا تقوی دیکھیے. ان لوگوں کا تقوی اتنا بڑا ہے, اتنا اعلی ہے, اتنا بڑا, اتنا اعلی درجے کا تقوی ہے کہ نبی کے بعد سب سے اعلی درجے کا تقوی ان صحابہ کرام کا, پھر درجہ بدرجہ صحابہ کرام کا تقوی ہے. اور اخیر آیت میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ تم مرنا مت اس حال میں کہ اسلام کی حالت میں مرو, اسلام کی حالت میں ہی مرنے کی کوشش کرنا. اب یہاں پر ایک سوال شاید کسی کے ذہن میں ہو, مرنا تو اپنے اختیار میں نہیں ہے, کس حال میں کس کی موت آتی اللہ کو معلوم ہے. تو یہاں جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم مت مرنا مگر فلا تموتن الا وانتم مسلمون, تم مت مرنا مگر مسلمان ہو کر کے اسلام کی حالت میں, تو اسلام کی حالت میں مرنا یہ اپنے اختیار میں تو نہیں ہے. اس کا جواب علماء نے دیا ہے, آدمی جس حال میں زندگی گزارتا, جس حال میں زندگی گزارتا اسی حال میں اس کی موت آتی. اچھی زندگی اس نے اگر گزاری, تقوی والی زندگی گزاری, شریعت کے مطابق زندگی گزاری, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رضا والے اعمال کر کے اس نے زندگی گزاری, تو مرتے وقت بھی اس کو اللہ تعالیٰ کلمہ نصیب فرمائیں گے. اور اگر بے راہ روی کی زندگی گزاری, شیطانوں والے اعمال کیے, یہود و نصارہ والے طریقوں کے مطابق زندگی گزاری, اور اس کی زندگی میں شریعت نہیں, اسلام نہیں, اپنی مرضی کے مطابق اگر اس نے زندگی گزاری, تو مرتے وقت بھی اس کو اسی حال میں موت آئے گی. ایک ڈاکٹر کی بات مجھ کو یاد آئی, پاکستان کا ایک ڈاکٹر ہے, وہ کہتے ہیں دوا خانے میں تقریباً میں نے 300 آدمیوں کا علاج کیا, 300 آدمیوں کا, اس میں 300 آدمی میرے سامنے مرے, مطلب میں نے جو علاج کیا ان میں 300 آدمی میرے سامنے مرے, اس میں 7 یا 8 آدمی صرف کلمہ پڑھ کر کے مرے, باقی لوگ گالی دے کر, بری بات کہہ کر, خدا کی وحدانیت کا, رسول کی رسالت کا انکار کر کے مرے. منشی میں یہ مضمون آتا تھا پاکستان کے ڈاکٹر کا, وہ کہتے کہ میں نے اتنے آدمیوں کا علاج کیا, میرے سامنے اتنے لوگ فوت ہوئے مرے, اتنے لوگوں میں صرف 7 یا 8 آدمی کلمہ پڑھ کر کے مرے. کوئی ریڈیو پر گانا سنتا تھا, کوئی گالیاں دیتا تھا, کوئی بری بات کہتا تھا, اس کی زندگی کے اندر دین نہیں تھا. تو اتنے سارے لوگوں میں تقریباً لوگ خدا اور رسول کے وحدانیت اور اس کی رسالت کا انکار کر کے مرے, 7-8 آدمی صرف ایمان کی حالت میں اور کلمہ پڑھ کر کے مرے. تو جس حال میں آدمی کی زندگی گزرتی ہے, جس حال میں وہ زندگی گزارتا ہے, اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق زندگی گزارتا ہے, تو اس کو اللہ تعالیٰ ویسی موت دیں گے. اور اگر بے راہ روی کی شیطانوں والی زندگی اگر ہماری گزری نعوذ باللہ, پھر اس کے مطابق اس کو موت آئے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو تقوی کا اعلیٰ درجہ نصیب فرمائے اور خاتمہ بالخیر فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت.